بسم الله الرحمن الرحيم. ربيع بنت معوذ رضی اللہ تعالی عنہ النضر کی بیٹی ہے، جب ان کی اپنی پپھو کے ایک عورت سے لڑائی ہوئی، ہاتھ پائی ہوئی اور ہاتھ لگا تو اس کا دانت ٹوٹ گیا۔ انہوں نے کہا اب تو ہم یہ بدلہ لیں گے، السن بالسن والجروح قصاص۔ ان سے کہا کہ تم دیت لے لو، کہتے ہیں دیت نہیں لینی، بدلہ لینا۔ ربائی بنت معوذ رضی اللہ تعالی عنہ، انس بن نضر رضی اللہ تعالی عنہ نے صرف اتنا کہہ دیا، اللہ کی قسم میری پھو کا دانت نہیں ٹوٹے گا، قسم اللہ تعالی پہ ڈال دی۔ صحیح بخاری کی روایت ہے 2806، وہ لوگ جو دیت لینے کے لیے بھی تیار نہیں تھے، صبح آئے اور آ کے کہتے ہیں نہ دیت لینی ہے نہ بدلہ لینا ہے، ہم نے معاف کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے براء ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی یہی کہا تھا کہ اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ جس کی قسم کو اللہ پورا کر دیتے ہیں تو اس صحابی کو دیکھ لیجئے، براء ابن مالک، یہ قسم ڈال دے تو اللہ قسم پوری کر دے۔